السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ گزشتہ شام کی ان سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے رپورٹر سردار عثمان سہتی کی۔ ہمتیانی سینٹر کورٹ شوکر سلطان سے 3 طالب علم نقل کرتے پکڑے گئے۔ طالب علم کی شناخت علی احمد نعیم اور علی حسنین کے ناموں سے ہوئی۔ سپرنٹینڈنٹ طیب بھٹی نے طالب علموں کے خلاف تھانہ حجرہ شام کی میں مقدمہ درج کروا دیا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا الخدمت نیوز۔